أرجو رضاك يا الله أنت الرحيم يا الله هبني عطاك يا الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه الامام البخاري رحمه الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي معزز حاضرین اور محترم خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کے علم میں ہے کہ سورہ رحمان قرآن حکیم کی خوبصورت ترین سورت ہے اس کی ابتدائی چار آیات بڑی معجز نما ہیں آیتیں چار ہیں جملے تین بن گئے الرحمن آیت تو ہو گئی لیکن جملہ تو نہیں ہے رحمان علم القرآن دوسری آیت اب مل کر یہ جملہ بنیں گے الرحمن علم القرآن رحمان نے قرآن کی تعلیم دی قرآن سکھایا دوسرا جملہ اور تیسری آیت خلق الانسان انسان کو پیدا فرمایا چوتھی آیت اور تیسرا جملہ علمہ البیان اسے ایکسپریس کرنے کی صلاحیت دی بیان کرنے کی صلاحیت دی اپنے معافی ضمیر کے اظہار کی صلاحیت دی یہ ہیں چار آیتیں اور دعوت رجول القرآن کے اعتبار سے یہ اہم ترین مقام ہے قرآن مجید کا اب غور طلب بات یہ ہے کہ چار آیتوں میں جو سب سے بڑے حسن کی بنیاد ہے وہ یہ ہے چار چیزیں مختلف اعتبارات سے جو چوٹی کی چیزیں ہیں کلائمکس ان کا بیان ہے سب سے پہلے الرحمن اللہ تعالی کے ناموں میں سے ہے لیکن سب سے پیارا نام الرحمن ہے اگرچہ ہمیں معلوم ہے کہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ تعداد کے اعتبار سے کثرت کے اعتبار سے نام اللہ آتا ہے لیکن یہ کہ سب سے پیارا نام جسے قرآن نے انٹروڈیوس کرایا اگرچہ پہلے بھی کہیں مستعمل تو تھا اس لیے کہ حضرت ابو بکر کے بیٹے کا نام عبد الرحمن تھا جو غزوہ بدر میں تو کفار کی طرف سے لڑنے کے لیے آیا تھا تو معلوم ہوا کہ رحمان کا لفظ ان کے ہاں تھا لیکن بہت کم بہت شاس واللہ اللہم لاہم زیادہ تر انہیں کے الفاظ کے استعمال کرتے تھے اور بعض مقام میں سورہ الفرقان میں آیا بھی ہے کہ انہوں نے بڑا اپرا کر پوچھا ومر رحمان یہ کون رحمان کون ہے یہ کیا آپ کہہ رہے ہیں کون ہے رحمان اور آپ کہتے ہیں ہم رحمان کو سجدہ کریں تو ہم تو جانتے ہی نہیں انہیں ہے کون وہ لیکن جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا قرآن مجید نے جو نام انٹروڈیوس کرائے ہیں ان میں سب سے پیارا نام یہ ہے کیوں اگر آپ غور کریں گے کہ انسان کو سب سے زیادہ ضرورت جس شے کی ہے وہ اللہ کی رحمت ہے اللہ خالق ہے ہمیں پیدا کیا تو ہماری تو کوئی خواہش نہیں تھی کہ ہمیں پیدا کیا جائے اس کی اپنی حکمت تھی اس کا اپنا ایک نقشہ تھا اس نے پیدا کیا اللہ رازق ہے تو اللہ تعالی ہمیں زندہ رکھنا چاہتا ہے امتحان کے لیے تو امتحان کے لیے زندہ رکھنا ہے تو ہمیں کھلائے پلائے گا یہ چیزیں تو گویا کہ ایک طبعی اعتبار سے فطری اعتبار سے یہ تو معمولات میں ہے لیکن سب سے زیادہ ضروری شے رحمت ہے اور اس رحمت کا معاملہ خاص یہ ہے کہ اللہ کے دو نام ہیں جو اسی مادہ رحمت سے الرحمن الرحیم مادہ ایک ہی ہے ان میں فرق کیا ہے اگرچہ بعض مفسرین نے مختلف آراء دی ہیں رحمان الدنیا و رحیم الآخرہ اس وجہ سے کہ فالان کے وزن پر جو اسم آتا ہے یا صفت آتی ہے
اس میں ایک ہیجانی کیفیت ہوتی ہے، طوفانی کیفیت ہوتی ہے. یہ ہیجان اور طوفان بھی اسی فعلان کے وزن پر ہے. لہذا دنیا جو عارضی ہے اس میں تو اللہ کی شان رحمانیت کا ظہور ہو رہا ہے، اور فعیل کے وزن پر جو آتی ہیں صفات ان میں دوام ہوتا ہے، استمرار. لہذا رحیم میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دوام و استمرار کا تذکرہ ہے، اور یہ زیادہ مناسب ہے آخرت کے ساتھ، اس لیے کہ وہ خلود ابدی والا معاملہ ہے. اسی لیے عرب کہتا ہے انا جوعان، میں بھوک سے مرا جا رہا ہوں، انا عطشان، میں پیاس سے مرا جا رہا ہوں. قرآن میں لفظ آیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ نے بتایا کہ تمہاری قوم کو سامری نے گمراہ کر دیا ہے، تو غضبان آصفا، جب آئے ہیں حضرت موسیٰ، جلالی مزاج کے تو تھے اس وقت، خاص طور پر ان کا غضب، غضبان آصفا، نہایت افسوس کی کیفیت کے ساتھ اور غضبناک ہو کر واپس آئے. اور رحیم دوام، یہ میں نے عرض کر دیا فعیل کے وزن پر ہے. ان دونوں کا رشتہ کیا ہے، اس کی میں مثال دیا کرتا ہوں کہ اگر کہیں کوئی روڈ ایکسیڈنٹ ہوا ہو، ایک بس جو ہے کریش کر گئی ہے، اس کے اندر بہت سے لوگ مر گئے ہیں، اور کہیں آپ دیکھیں کہ ایک عورت کی لاش پڑی ہے، مر گئی ہے، لیکن اس کا شیرخوار بچہ اس کی چھاتی سے چمٹا ہو، اسے غریب کو معلوم نہیں کہ میری ماں مر چکی ہے، تو کٹھور سے کٹھور دل رکھنے والا بھی اس وقت دل پگھل جائے گا. یہ بچہ اب پتہ بھی نہیں لگ رہا ہے یہ عورت کہاں کی ہے، کون ہے، اس بچے کا باپ کہاں ہوگا، گھر کہاں، کچھ پتہ. تو ہر ایک کے دل میں خواہش پیدا ہوگی کہ میں اس کی سرپرستی کروں، اس کی کفالت کروں، اسے پالوں. یہ ہے وہ رحمت کا جوش، ہیجان. لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ اسے گھر لے گئے اور اس کی پرورش شروع کر دی، تو کچھ دنوں کے بعد شاید آپ کا وہ جوش رحمت جو ہے، رحمانیت، تو ختم ہو جائے، اور دل میں یہ خیال آئے کہ یہ میں نے اب خام خواہ ایک مصیبت مول لے لی، میری اپنی ذمہ داریاں پہلے کم نہیں تھیں، میں نے یہ بھی بوجھ اٹھا لیا، تو معلوم ہوا وہ رحمانیت ختم ہو گئی، اور اب جو ضرورت تھی رحیمیت کی وہ ہے نہیں، دوام والی. اگر باپ کہتے ہیں مستقل طور پر اس کی پرورش کرتے رہیں گے، تو گویا کہ رحیمیت کی شان بھی موجود ہے. تو اللہ تعالی کی ذات مبارکہ میں رحمت کی یہ دونوں شانیں بیک وقت موجود ہیں. اس میں طوفان بھی ہے، ہیجانی کیفیت بھی ہے، جسے میں کہتا ہوں کہ پہاڑی علاقوں میں دریاؤں کا جو حال ہوتا ہے، جا کے کبھی دیکھیے، چاہے دریائے سوات کو دیکھیں گے، چاہے کنہار کو دیکھیں گے، لیکن یہ کہ جو جوش و خروش پانی کا اس میں ہوتا ہے، اور یہ سارے دریا مل کر آ کر دریائے جہلم، دریائے سندھ کی شکل جب اختیار کرتے تو بڑے خاموشی سے چلتا جا رہا ہے. یہ رحیمیت کی مثال ہے، وہ رحمانیت کی مثال ہے. تو ہمیں سب سے زیادہ ضرورت اللہ کی رحمانیت کی ہے، اس لیے کہ حضور کی ایک حدیث کے حوالے سے بات واضح ہو جائے گی. آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص بھی محض اپنے عمل سے جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا جب تک کہ اللہ تعالی کی رحمت دستگیری نہ فرمائے. کسی صحابی نے بڑی جرأت کا معاملہ کیا، مظاہرہ کیا، پوچھ لیا کیا حضور آپ بھی؟ فرمایا ہاں میں بھی، الا ان یتغمدنی ربی برحمتہ، میں بھی محتاج ہوں اپنے پروردگار کی رحمت کا، اور اگر میرے پروردگار کی رحمت مجھے ڈھانپ نہ لے گی اور مجھے اپنے سائے میں نہیں لے لے گی، تب میں بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکوں گا. تو الرحمن اللہ کے ناموں میں سے چوٹی کا نام. اب آئیے علم القرآن. ایک تو اس ترکیب سے رحمان نے قرآن سکھایا، اس سے قرآن مجید کی عظمت کا بیان ہو گیا کہ اللہ تعالی کی شان رحمانیت کا مظہر اتم قرآن ہے. دوسرا اصل مسئلہ یہاں کیا آ رہا ہے، علم القرآن، اللہ نے قرآن سکھایا، تو کیا سائنس کسی اور نے سکھائی ہے؟ فلسفہ کسی اور نے سکھایا ہے؟ کل علم کا منبع اور سرچشمہ تو اللہ تعالی کی ذات ہے. یہ دوسری بات ہے، اس نے دو خانوں میں تقسیم کر دیا، ایک انسانوں کے لیے ایکوائرڈ نالج ہے، آنکھوں سے دیکھو، کانوں سے سنو، یہ سینس ڈیٹا فیڈ کر دو اپنے دماغ کے کمپیوٹر میں، یہ پروسیس کرے گا، نتیجہ نکالے گا، اسے میموری کے سپرد کر دو، پھر اور دیکھو اور سنو،
چکھو، سونگو، چھوو، پھر جو سینس ڈیٹا ملے فیڈ کرو، اور جو نتیجہ نکلے اسے سابق نتیجے کے ساتھ کمپیئر کرو، ملاؤ، جوڑو، اور ان دو چیزوں سے جو مزید نتیجہ برآمد ہوا اسے میموری میں. یہ ایکوائرڈ نالج ہمارا، سارا سائنٹیفک نالج، فزیکل سائنسز کا نالج اس بنیاد پر ہے. لیکن اس کے لیے اپریٹس تو اللہ نے رکھا ہے نا. یہاں جیسے فرمایا گیا ان السمع والبصر والفؤاد، یہ سماعت، یہ بصارت اور یہ جو دماغ کا کمپیوٹر رکھا ہوا ہے، کل اولئک کان عنہ مسئولا، تمام انسانوں سے مسئول قرار دیا جائے گا کہ تم نے اپنے ان چیزوں سے کام لیا یا نہیں لیا. حیوانوں کی طرح تو نہیں رہے، اولئک کل انعام بل ہم اضل، اس کے مصداق تو نہیں بن گئے تھے کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا ولہم اعین لا یبصرون بہا، اولئک کل انعام بل ہم اضل. لیکن دوسرا کھاتا وہی کا کھاتا، یہ وہی رحمت ہے. سورہ بقرہ کے چوتھے رکوع کے آغاز میں اس پہلے علم کا ذکر تھا، علم آدم الاسماء کلہا، پوٹینشلی یہ سارا فزیکل سائنسز کا علم آدم کو عطا کر دیا گیا. لیکن اس کے بعد ہزاروں سالوں کے دوران یہ رفتہ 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 ایکسفولیشن ہوئی ہے اس کی. ادھر سے فرما دیا گیا فہما یاتی انکم منی ہدن، اب جاؤ زمین کا چارج سنبھالو، اور جب جب ہماری طرف سے تمہارے پاس کوئی ہدایت آئے تو جو ہم ہماری ہدایت کی پیروی کرے گا اس کے لیے نہ خوف ہوگا نہ حزن. یہ ہے ریویلڈ نالج، اس کا منبع اللہ تعالی کی ذات ہے. وہی کہاں سے آ رہی؟ اللہ کی ذات. لہذا یہ دونوں علم جو ہیں ان کا منبع اور سچشمہ ذات باری تعالی ہے. لیکن تمام علوم میں چوٹی کا علم قرآن کا علم ہے. الرحمن، رحمانیت کا مظہر اتم، علم القرآن. اگرچہ جو کچھ بھی علم تمہیں حاصل ہوا ہے وہ اللہ ہی کی طرف سے ہے، لیکن جو بھی علوم ہیں دنیا میں ان میں چوٹی کا علم، سب سے اونچا علم، وہ قرآن کا علم ہے. الہدا، دی گائیڈنس، دی ٹوٹل گائیڈنس، دی اٹرنل گائیڈنس. اور یہ چونکہ رحمت خداوندی کا مظہر ہے، لہذا رحمت للعالمین بن گئے محمد رسول اللہ، جنہیں یہ الہدا قرآن مجید دیا گیا. اب آئیے تیسری چھ، خلق الانسان. بہت سادہ سا جملہ ہے لیکن ذرا سوچئے، انسان کو پیدا کیا تو کیا جنات کو پیدا نہیں کیا؟ کیا ان سے بھی پہلے فرشتوں کو پیدا نہیں کیا؟ کیا اس کائنات کو پیدا نہیں کیا؟ کیا یہ اتنے بڑے بڑے ستارے، سٹارز، جن کے ہم ہجوم کا کوئی اندازہ ہی نہیں کر سکتے، یہ اتنی بڑی بڑی گیلیکسیز کیا اس نے پیدا نہیں کی؟ سب کچھ پیدا کیا اسی نے، خالق و کل شے، ہر شے کا خالق. لیکن اس کی مخلوقات میں کلائمیکس، مقام عروج، بلند ترین مخلوق انسان. ناموں میں سب سے پیارا نام الرحمن. جو بھی علم اس نے دیا ہے اس کے ان تمام علوم میں چوٹی کا علم قرآن. جو کچھ اس نے پیدا کیا، خلق کیا، ان میں چوٹی کی مخلوق انسان. یہ انسان ہی تھا آدم علیہ الصلوۃ والسلام، جس کے سامنے تمام فرشتوں کو جھکا دیا گیا، سجدے میں گرا دیا گیا. حکم تھا، پہلے سے دے دیا گیا تھا، فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، جب میں اس آدم کی تخلیق مکمل کر دوں، نوک پلک سنوار دوں اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں تو گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں. اور دو جگہ ہے قرآن میں، فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ. دیکھیے تین دفعہ تاکید، کہیں تمہیں یہ گمان نہ رہ جائے کہ شاید جبریل نے تو سجدہ نہیں کیا ہوگا، وہ تو فرشتوں کا سردار ہے. نہیں، فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ، الْمَلَائِكَةُ یہ بھی جمع ہے حسر کے ساتھ، تو سجدہ کیا سب فرشتوں نے، کلہم، سب کے سب نے، اجمعون، کل کے کل نے. یہ تین دفعہ کہنے کی ضرورت کیا پیش آئی؟
کہ انسان کا مقام واضح ہو جائے۔ یہ بعض اعتبارات سے بلند ترین مخلوق فرشتہ ہے، جس کے ساتھ نفس امارہ ہے ہی نہیں، جو مجسم خیر ہی خیر ہے، جو نور سے پیدا کیا گیا۔ یہ حدیث موجود ہے حضرت ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، خلق اللہ الملائکۃ من النور، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا کیا نور سے، جنات آگ سے بنائے گئے، اسی لیے کہا تھا جن نے اعظم کہہ لیجئے، اگرچہ ویسے بھی مشہور ہے کہ وہ ملائکہ کو بھی پڑھاتا تھا، معلم الملکوت تھا، تھا جن لیکن علم میں عبادت میں بہت آگے بڑھ گیا تھا، لہذا فرشتوں کے ساتھ شامل تھا۔ جب فرشتوں کو حکم دیا گیا تھا کہ اسجدوا لآدم، سجدہ کرو آدم کے لیے، اس نے نہیں کیا، اس نے کیا کہا؟ انا خیر منہ، خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، میں اس سے بہتر ہوں، مجھے تو نے آگ سے بنایا، اسے مٹی سے بنایا ہے۔ لیکن دیکھیے، ایک جگہ فرمایا گیا، تجھے کون سی چیز ہے جو روکتی ہے اس مخلوق کو سجدہ کرنے سے؟ الذی خلقتہ بیدی، جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے۔ اس کا مفہوم بھی اکثر و بیشتر لوگ سمجھے نہیں ہیں، دونوں ہاتھوں سے عام طور پہ سمجھا گیا کہ یہ تاکید کے لیے میں نے بنایا ہے، اہتمام سے بنایا ہے، نہیں، یدیا، اللہ کے دو ہاتھ ہیں۔ تو یہ شے جو ہے اچھی طرح سمجھ لیجئے، خلقتہ بیدی، ولقد کرمنا بنی آدم وحملناہم فی البر والبحر ورزقناہم من الطیبات وفضلناہم علی کثیر ممن خلقنا تفضیلا، ہم نے بنی آدم کا بڑا اکرام کیا ہے، اعزاز کیا ہے، اور ہم نے اسے بحر و بر میں اٹھائے رکھا ہے۔ یہ کشتی جو چل رہی ہوتی ہے پانی میں، سمندر میں، کون اسے اٹھائے ہوئے ہے، تھامے ہوئے ہے؟ آج سوچئے، یہ ہوائی جہاز جو فضا کے اندر تیر رہے ہیں اتنی تیز رفتار کے ساتھ، کون تھامے ہوئے ہیں؟ یہاں تو فرمایا گیا ہے ہم اللہ فی البر والبحر، فضا میں بھی تو وہی ہمیں اٹھائے ہوئے ہیں، وہی اپنی گود میں لیے ہوئے جہاں ہمیں لے جا رہا ہے۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، بہترین پاکیزہ چیزوں کا رزق عطا کیا۔ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، اور ہم نے جو مخلوقات پیدا کی ہیں ان میں سے بہت سی مخلوقات کے اوپر فضیلت دی ہے۔ اب پھر دہرائیے، اللہ کے اسماء گرامی میں سے نہایت پیارا محبوب نام ہمارے لیے الرحمٰن، 114 مرتبہ تو صرف آیت بسم اللہ کے حوالے سے جوڑا بن کر آتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور مختلف مقامات پر الرحمن الرحیم، چاہے سورہ حشر ہے، چاہے سورہ بقرہ کا 20th رکوع ہے، یہ سب ہے کہ نہیں؟ سب سے پیارا نام الرحمن، اس نے جو بھی علم دیا، جو علوم دیے، ان میں چوٹی کا علم علم القرآن، اس نے جو کچھ تخلیق فرمایا، جتنے مخلوقات پیدا کیے ان میں اس کی تخلیق کا شاہکار، دی کلائمیکس آف ہز کریشن از مین، ہیومن بینگ، خلق الانسان۔ اب آئیے چوتھی آیت، علمہ البیان، اسے بیان کی صلاحیت عطا کی، بیان کا علم عطا فرمایا۔ اب یہاں پھر سوال کیجئے، کیا بصارت اس نے نہیں دی؟ کیا سماعت اس کی دی ہوئی نہیں ہے؟ فجعلناہ سمیعا بصیرا، سمیع اور بصیر کس نے بنایا ہمیں؟ اللہ نے۔ کیا چکھنے کی صلاحیت اس نے نہیں دی؟ کیا سونگنے کی صلاحیت نہیں دی؟ کیا چھونے کی صلاحیت نہیں دی؟ کیا عقل کی صلاحیت نہیں دی؟ چیز کو سمجھنے کا ہمیں مادہ نہیں عطا کیا، پھر کیا بات ہے؟ یہ ایک کا ذکر کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ انسانی صلاحیتوں میں چوٹی کی صلاحیت قوت بیان ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہماری بینائی بہت بڑا کرم ہے اللہ کا، لیکن بہت سے حیوانات کی بینائی ہم سے سینکڑوں گنا زیادہ ہے۔ بعض حیوانات اندھیرے میں دیکھتے ہیں،
ہم تو نہیں دیکھ سکتے, روشنی ابھی گل ہو جائے ہمیں کچھ نظر نہیں آئے گا, ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکیں گے, جانتے ہیں کہ ہم موجود ہیں دیکھ نہیں سکیں گے, لیکن بعض حیوانات اندھیرے میں دیکھتے ہیں. سماعت, بعض حیوانات کو ہم سے سینکڑوں گنا زیادہ سماعت کی صلاحیت دی گئی. ایک عام مثال ہے گھوڑا, اس کے کانوں کو کیا کہتے ہیں, کنوتیاں, کنوتیاں. ذرا سی ابھی آپ نے سوار نے کوئی آواز نہیں سنی, لیکن کہیں سے کوئی اور سوار آ رہا ہے گھوڑے کے اوپر, گھوڑے نے سن لیا, اس کی کنوتیاں کھڑی ہو جاتی ہیں, اینٹیناز کھڑے ہو جاتے ہیں, اور سوار جان لیتا ہے کہ کوئی خطرہ ہے, کسی طرف سے کوئی آ رہا ہے. تو اس کی قوت سماعت ہم سے بہت بہتر ہے, بہت اعلیٰ ہے, بہت برتر ہے, ساری صلاحیتیں. بعض جانوروں کی آنکھیں ہزار ہزار آنکھیں ہوتی ہیں ان کی, ایک نہیں, یہ ساری چیزیں موجود ہیں. اچھا, سمجھنے کا معاملہ یہ نہ سمجھیے کہ صرف ہمارے پاس ہے, احساس بھی ہے, سوچنا بھی ہے, فیصلہ کرنا ہر حیوان کے اندر موجود ہے. میں نے بعض اوقات اپنا یہ تجربہ بیان کیا ہے, میں نے تجربہ کیا تھا کہ ایک کیڑا جا رہا تھا, وہ اس قسم کا کیڑا جس کے جسم پر بڑا رواں ہوتا ہے, اور وہ اس اعتبار سے مضر ہوتا ہے جب انسان کی جلد سے اگر چھو جائے تو وہاں خارش شدید الرجی ہوگی. وہ جا رہا تھا, میں نے اس کے آگے تنکا رکھ دیا, انہوں نے محسوس کر لیا میرے راستے میں رکاوٹ آ گئی, چینجڈ ہز ڈائریکشن. میں نے پھر رکھ دیا, پھر دوبارہ چینج کر لیا اس نے, پھر رکھا, پھر چینج کر لیا. چوتھی مرتبہ جب میں نے تنکا رکھا, وہ تنکے کے اوپر سے گزرا. اب انالائز کیجئے, احساس تھا نا, سینس آف ٹچ تھی, سوچا کہ رکاوٹ ہے, فیصلہ کیا اوائڈ کرو, چینج یور ڈائریکشن. لیکن جب محسوس کیا یہ تو پیچھا چھوڑ نہیں رہی یہ رکاوٹ, اچھا تو اوورکم کرو اسے, اس کے اوپر سے گزرو. یہ سارا پروسیس, مینٹل پروسیس اس ننھے سے کیڑے میں موجود ہے جو ہمارے اندر ہے. صحیح ہے کہ ہمارے دماغ بہت اس سے ایوالو فارم کے اندر ہے لوور اینیمل سے, لیکن یہ چیزیں موجود ہیں, اصلاً موجود ہیں. علمہ البیان, یہ سب سے بڑی خصوصیت انسان کی ہے. اسی لیے آپ کے علم میں ہوگا, انسان کے لیے جو اہل منطق ہیں انہوں نے دو اسماء قرار دیے ہیں, حیوان ناطق, حیوان عاقل. حیوان عاقل میں سمجھتا ہوں کہ اور حیوانات بھی ہیں, 19-20 کا فرق ہوگا, شمپنزی کا دماغ اور گوریلے کا دماغ, چاہیے زیادہ کر لیجئے 10-20 کا فرق ہوگا. نطق کا معاملہ جو ہے وہ ہے خاص انسان کے لیے, تو حیوان ناطق انسان. یہی وجہ ہے فزیولوجی میں جب ہم نے برین کی فزیولوجی پڑھی تو اس میں جو سب سے اوپر پیلے سی رنگت کا ایک مادہ ہے, اس مادے کے اندر مختلف ایریاز ہیں. یہ ویژن کا ایریا ہے, وہ پیچھے ہوتا ہے. آپ کی آنکھ نے کچھ دیکھا ہے, اس کا مطلب کیا ہے, یہ آنکھ آپ کی کیمرہ ہے. اس کیمرے کے پیچھے جو فلم لگی ہوئی ہے اسے آپ ریٹینا کہتے ہیں. جو ریز آف لائٹ کے ذریعے سے جو چیز آئی ہے وہاں پر وہ مرتسم ہو گئی, لیکن اس آنکھ کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے کہ انٹرپریٹ کرے یہ کیا چیز ہے, اچھی ہے, بری ہے, مضر ہے, خطرناک ہے یا نہیں ہے. اس نے تو عکس لے لیا, اب وہ عکس ریلے کیا ہے اس نے دماغ کو, وہ ہے جو اس کے اس میٹر کے اندر جا کر جو ایریا ہے وہاں وہ ریلے ہوگی, وہاں وہ انٹرپریٹ کرے گا, او یہ فلاش ہے. کان جو ویوز ہیں, ساؤنڈ ویوز وہ آئی ہیں, ٹکرائی ہیں, سنسیشن ہوئی ہے, لیکن کان انٹرپریٹ نہیں کر سکتا, وہ ریلے کر دے گا. جو بھی سماعت کا ایریا ہے وہاں وہ ریلے ہو جائے گا, وہاں انٹرپریٹ ہوگا. اسی لیے دیکھیے, جان لیجئے کہ بصارت ڈائریکٹ نہیں ہے, انڈائریکٹ ہے.
بسارت میں آنکھ ذریعہ بنتی ہے, آنکھ دیکھتی نہیں ہے, ذریعہ بنی ہے. اس نے صرف فوٹو لے کر اسے ریلے کر دیا ہے, آگے تو دماغ ہے جو اسے انٹرپریٹ کر رہا ہے, آنکھ سے نہیں. کان اسی طرح. اچھا, سب سے بڑا ایریا جو ہے برین کے اس ہائیسٹ لیول پر وہ سپیچ سینٹر کہلاتا ہے, تقریر کا. اور سپیچ سینٹر بھی دو طرفہ ہے, ایک حصہ اس کا وہ ہے جو دوسروں کی گفتگو کو سن کر انٹرپریٹ کرتا ہے, کانوں نے سنا ہے پہنچا دیا, یا آنکھوں نے پڑھا ہے پہنچا دیا ہے. اب اس کی میننگ کو انٹرپریٹ کرنا, اس کے مفہوم کو سمجھنا, یہ بھی سپیچ کا حصہ ہے. یہ دونوں برابر کے ہیں. یہ وہاں سے دیا اور اس کو ڈیکوڈ کر دیا, ڈیسائفر کر دیا کر کے, اور یہ ایک ہمیں فہم حاصل ہو گیا, فہم اس کا. اب وہاں سے آرڈر ہوا, اس کو جب ایکسپریس آپ کرنا چاہتے ہیں تو اسی سپیچ ایریا کا دوسرا حصہ, وہ اب اس کو کلام کی شکل دیتا ہے, اور وہ کلام جو ہے پھر آپ سے صادر ہوتا ہے. آپ کلام کے خالق نہیں ہیں, صادر ہوتا ہے آپ سے. وہ یہاں سے صادر ہوگا, زبان, ہونٹوں, حلق وغیرہ کی, اور نہ صرف یہ بلکہ آپ کے جسچرز, ایک مقرر کا اور خطیب کا جو انداز ہوتا ہے, اس کے جو اشارے ہوتے ہیں, وہ بہت کچھ بیان کرتے ہیں جو صرف آواز سے نہیں ہوتے بیان. یہ ہے سپیچ سینٹر, اس کا یہ حصہ سینسری ہے, یہ موٹر ہے, اور یہ ہے سب سے بڑا حصہ دماغ کے ہائیسٹ لیول کے اوپر. علم البیان, اسے بیان سکھایا. اب دیکھیے, یہی صلاحیت بیان ہے جس کو استعمال کر کے کوئی شخص ڈیمیگوگ بنتا ہے, عوامی خطیب, لوگوں کو ہلا دیتا ہے, مرنے کے لیے آمادہ کر دیتا ہے, نکلو اور مرو. اور اسی کی بنا پر دنیا میں ڈکٹیٹرز پیدا ہوئے ہیں. ہٹلر کے پاس یہی صلاحیت تھی, اس کی تقریری صلاحیت, اور اس کے ساتھ جو جسچرز اس کے ہوتے تھے, جو اپنے چہرے کے اوپر اثرات لاتا تھا, پوری جرمن قوم کو اس نے الیکٹریفائی کر دیا, الیکٹریفیکیشن. عطا اللہ شاہ بخاری, اللہ اکبر, جب چاہیں رلا دیں, جب چاہیں ہنسا دیں, چار چار گھنٹے تقریر ہو رہی ہے. وہ عام طور پر جب ان کی تقریر ہوتی تھی نصف شب کے بعد آتے تھے, وہ عشاء کے وقت کھانا کھایا سو گئے, تین چار گھنٹے سونے کے بعد اٹھتے تھے. اس وقت تک جو شاگرد پیشہ لوگ ہوتے تھے ان کے ساتھی, وہ تقریریں کرتے رہتے تھے. لوگوں کو پتا تھا شاہ جی آئیں گے رات کے 12 بجے, بیٹھے. پھر وہ آ کر جو جادو جگاتے تھے اپنی تقریر کا, تو اکثر و بیشتر فجر کی اذان پر ختم کرتے تھے. اب مجال نہیں کوئی شخص ہل جائے, سواری پیدا نہیں ہوتی. پھر وہ میری تقریر کے بالکل برعکس, میری تقریر میں تو ٹیمپو اکثر مستقل طور پر اونچا رہتا ہے, لہذا میں تھک جاتا ہوں. ان کا کسی وقت ٹیمپو تیز ہے, کسی وقت ہلکا ہے, کسی وقت بھاری آواز میں بول رہے ہیں, کسی وقت باریک الفاظ میں بول رہے ہیں, کسی وقت لطیفہ سنا رہے ہیں, ریلیکس خود بھی ہوگا, اپنے سامعین کو بھی ریلیکس کر دیا, کسی وقت رقت آمیز بات کر رہے ہیں, لوگ رو رہے ہیں, دھاڑے مار کر رو رہے ہیں. تو یہ ہے خطابت, اوریٹری. اسی طریقے سے آپ سوچئے کہ وکیل, جو اعلی وکیل ہے, وہ بھی اسی کے پیسے لیتا ہے, ایک ایک پیشی کے 5-5 لاکھ روپے. قانون تو دوسرے بھی جانتے ہیں نا, لیکن ایڈریس کرنے کا انداز, اس سے استدلال, اسے پیش کرنا, یہ ہے, یہ ہر کا معاملہ جو ہے مختلف ہے. ایک ایک بروہی 5-5 لاکھ روپے ایک ایک اپنی اپیئرنس کا لیتے تھے, پتہ نہیں آج بھی ہوں گے, مجھے معلوم نہیں ہے, لیکن ان کے بارے میں مجھے معلوم تھا 5 لاکھ روپیہ ایک. اور بیچارے ایسے وکیل بھی ہیں جو 5-5 روپے میں وہ تصدیق کر رہے ہوتے ہیں بیٹھے ہوئے, ان کو مقدمہ کوئی دیتا ہی نہیں انہیں. تو یہ ہے بیان, لیکن اصل بات کیا ہے اب سمجھیے. دیکھیے, یہ آیتیں تو 4 تھی نا, 2 کو جوڑ کر ایک جملہ, پھر دوسرا جملہ, پھر تیسرا. یہاں آپ نے پڑھا ہوگا ریشیو پروپورشن کا قاعدہ, 3 ویلیوز دیتے ہیں, چوتھی تلاش کرو, تناسب,
تناسب کا طریقہ, نسبت و تناسب, ریشو پروپورشن. تین ویلیوز دے رکھی ہیں, چوتھی تلاش کرو. اب یہ تین جملوں میں تین ویلیوز آ گئی, الرحمن علم القرآن, خلق الانسان, علمہ البیان. چوتھی تلاش کیجئے, میں اور آپ ناکام ہو جائیں گے. لیکن محمد الرسول اللہ کا فرض منصبی یہ قرار دیا گیا, وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم. اے نبی, ہم نے یہ الذکر آپ پر نازل فرمایا ہے, لیکن صرف آپ کے لیے تو نہیں, لوگوں کے لیے. اب آپ اسے واضح کیجئے, بیان کیجئے. تبین, یہ تبیین سے ہے, وہی بیان. تبیین اور تبین, کسی شے کو واضح طور پر سمجھ لینا, حاصل کر لینا. تبیین کسی شے کی واضح کر دینا, تبیین کرے. یہی وجہ ہے جہاں قرآن مجید میں آپ کو محسوس ہو کہ کوئی خلا ہے, اس خلا کے پر کرنے والی حدیث آپ کو مل جائے گی. مثلاً بار بار آیا, واقسمو بحبل اللہ. وہ حبل اللہ کون سی ہے؟ یہ پتہ نہیں, قرآن میں تو نہیں. اس لیے کسی نے کہہ دیا کلمہ طیبہ جو ہے وہ حبل اللہ ہے, اسلام حبل اللہ ہے, مختلف آراء ہیں. مفصل حدیث نے فرمایا یہ قرآن ہے, ہوا حبل اللہ المتین, یہ اللہ کی مضبوط رسی ہے. مجھے اب بھی یاد ہے 1973 یا 74 میں جب عالم اسلام کی چوٹی کی کانفرنس ہوئی تھی لاہور میں, تمام مسلمان ممالک کے سربراہ, جن میں بہت نمایاں تھے شاہ فیصل شہید رحمۃ اللہ علیہ, اس زمانے میں یہ آیت بہت لکھی جاتی تھی, ہر رکشا کے پیچھے لکھی ہوئی ہے, ہر کار کے پیچھے لکھی ہوئی, واقسموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. میں مکتبہ جدید پریس میں گیا ہوا تھا, وہاں میری ایک کتاب چھپ رہی تھی, تو وہاں ایک محکمہ آزاد کشمیر کے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر آئے ہوئے تھے, ان کی بھی کوئی کتاب چھپ رہی تھی, کوئی محضر نامہ کشمیریوں کی طرف سے, وہ تمام سربراہان مملکت کو پیش کرنا چاہتے تھے, وہ چھپ رہا تھا. میں نے دیکھا اس شخص نے نہایت دریدہ دہنی کے ساتھ یہ کہا, یہ کیا بے معنی باتیں ہیں, حبل اللہ, حبل کہاں ہے حبل اللہ, کون سی رسی ہے جسے ہم پکڑے. غصہ مجھے بہت آیا, لیکن میں کیا کرتا, خیر درویش بڑھ جانے درویش. یہ احساس ضرور ہوا کہ ہاں واقعی یہ خلا تو ہے. اب یہ خلا ہے جو محمد نے پورا کیا صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ ہے جہاں قرآن مجید میں آپ کو محسوس ہو کہ کوئی خلا ہے, اس خلا کے پر کرنے والی حدیث آپ کو مل جائے گی. مثلاً بار بار آیا, واقسمو بحبل اللہ. وہ حبل اللہ کون سی ہے؟ یہ پتہ نہیں, قرآن میں تو نہیں. اس لیے کسی نے کہہ دیا کلمہ طیبہ جو ہے وہ حبل اللہ ہے, اسلام حبل اللہ ہے, مختلف آراء ہیں. مفصل حدیث نے فرمایا یہ قرآن ہے, ہوا حبل اللہ المتین, یہ اللہ کی مضبوط رسی ہے. مجھے اب بھی یاد ہے 1973 یا 74 میں جب عالم اسلام کی چوٹی کی کانفرنس ہوئی تھی لاہور میں, تمام مسلمان ممالک کے سربراہ, جن میں بہت نمایاں تھے شاہ فیصل شہید رحمۃ اللہ علیہ, اس زمانے میں یہ آیت بہت لکھی جاتی تھی, ہر رکشا کے پیچھے لکھی ہوئی ہے, ہر کار کے پیچھے لکھی ہوئی, واقسموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. میں مکتبہ جدید پریس میں گیا ہوا تھا, وہاں میری ایک کتاب چھپ رہی تھی, تو وہاں ایک محکمہ آزاد کشمیر کے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر آئے ہوئے تھے, ان کی بھی کوئی کتاب چھپ رہی تھی, کوئی محضر نامہ کشمیریوں کی طرف سے, وہ تمام سربراہان مملکت کو پیش کرنا چاہتے تھے, وہ چھپ رہا تھا. میں نے دیکھا اس شخص نے نہایت دریدہ دہنی کے ساتھ یہ کہا, یہ کیا بے معنی باتیں ہیں, حبل اللہ, حبل کہاں ہے حبل اللہ, کون سی رسی ہے جسے ہم پکڑے. غصہ مجھے بہت آیا, لیکن میں کیا کرتا, خیر درویش بڑھ جانے درویش. یہ احساس ضرور ہوا کہ ہاں واقعی یہ خلا تو ہے. اب یہ خلا ہے جو محمد نے پورا کیا صلی اللہ علیہ وسلم. ہوا حبل اللہ المتین, یہ قرآن ہے اللہ کی مضبوط رسی. ایک اور حدیث میں حضرت عبداللہ ابن مسعود سے, یہ تو حضرت علی سے مروی حدیث ہے جو میں نے آپ کو بتائی, لمبی حدیث کا ٹکڑا ہے. ہوا حبل اللہ المتین, حضرت عبداللہ ابن مسعود سے, القرآن و حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض. حضور نے فرمایا قرآن اللہ کی رسی ہے جو تنی ہوئی ہے آسمان سے زمین تک. اور تبری معجم جو ہے اس کی ایک روایت ہے بڑی خوبصورت. ایک مرتبہ حضور اپنے حجرے سے برآمد ہوئے,
دیکھا مسجد کے کونے میں لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں، مذاکرہ کر رہے ہیں، آپ کے چہرے پر بشاشت کے آثار ظاہر ہوئے، آپ چل کر آئے، ایک عجیب سا سوال کیا آپ، الا تشہدون، الستم تشہدون، اللہ الہ الا اللہ وانی رسول اللہ وہذا القرآن جاء من عند اللہ، کیا آپ لوگ گواہی نہیں دیتے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، میں اللہ کا رسول ہوں اور یہ قرآن اللہ کے پاس سے آیا ہے؟ صحابہ کا جواب کیا ہو سکتا، بلا یا رسول اللہ، بلا یا رسول اللہ، بلا یا حضور، ہم ضرور گواہی دیتے ہیں، کیوں نہیں؟ اب فرمایا فاستبشروا، اب خوشیاں مناؤ، کس بات پر؟ فإن هذا القرآن طرفه بأيديكم وطرفه بيد الله، اس قرآن کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے اور ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس کے لیے میں مثال دیا کرتا ہوں کہ جہاز کے عرشے پر کھڑا ہوا کوئی شخص اگر ہچکولا آئے اور گر جائے نیچے، اور تیرنا بھی نہیں جانتا، وہ ڈبکیاں کھاتے ہوئے کہیں کوئی کنڈے پہ ہاتھ پڑ جائے، اس کنڈے کو کبھی وہ چھوڑے گا؟ اسے معلوم میری زندگی اب اس کنڈے کے اندر ہے۔ اگر کوئی شارک مچھلی آئے اور اس کی ٹانگ کو نوچے، تب بھی نہیں چھوڑے، ٹانگ جاتی ہے تو جائے، جان تو بچے۔ اسی طرح یہ کنڈا ہے، یہ کنڈا ہے، اس کو پکڑ لو۔ یہ ہے کہ جو حضور نے فرمایا فقط استمسک بالعروۃ الوثقی، از یک آئینی مسلمان زندہ است، پے کرے امت زے قرآن زندہ است، جیسے پیکر ہے ہمارا اور ہمارے اندر جان ہے، اس سے ہم زندہ ہیں، اس طرح ملت، پے کرے ملت زے قرآن زندہ است، ماں ہما خاک و دل آگاہ اوس احتسامش کن کے حبل اللہ اوس۔ بالکل وہی بات کہی ہے اقبال نے کہ جو حدیث میں آئی، ہم تو خاک ہی خاک ہیں، ہمارے اندر جو دل آگاہ ہے، جو روح کا مرکز ہے، وہ قرآن ہے، پکڑو اسے مضبوطی سے، احتسامش کن کے حبل اللہ اوس، یہی ہے اللہ کی مضبوط رسی۔ یہ ہے وہ کام کہ اب اس قرآن کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو، اور یہ الرحمن علم القرآن خلق الانسان۔ چوتھی بات کیا، دیکھیے وہ چھوٹی سی چیز مارنی ہے، مکھی مارنی ہے، تو وہ ایک چھوٹا سا آتا ہے بنا ہوا، وہ کافی ہے، اس کے لیے 303 کی رائفل تو نہیں چاہیے، اس کے لیے توپ تو نہیں چاہیے، توپ سے مکھیاں نہیں ماری جاتی، توپ کا کام کچھ اور ہے۔ اسی طرح تمہیں جو صلاحیت بیان دی ہے اللہ نے، اسے دنیا کمانے کا ذریعہ نہ بناؤ، اسے بطور وکیل استعمال کر کے پیسے زیادہ نہ کماؤ، اسے لیڈری حاصل کرنے کا ذریعہ نہ بناؤ، یہ توپ ہے، اس توپ سے بڑا کام لو، یہ چوٹی کی صلاحیت چوٹی کی چیز کے لیے استعمال ہونی چاہیے۔ چنانچہ چوتھا جملہ حدیث نبوی میں آ گیا، اور یہاں دیکھیے عجیب لطف ہے کہ وہ جو ہے آہنگ سوتی، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، عن عثمان ابن عفان، وہی آہنگ ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جو بیٹے ہیں عفان کے، ان سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تمہیں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں، سمجھیں اور سمجھائیں، پڑھیں اور پڑھائیں۔ یہاں ذرا سا ابھی جو بیان ہوا تھا اس میں غلطی تھی، بہتر نہیں کہنا چاہیے، عربی میں تو اصل میں دو ہی لیولز ہیں ایڈجیکٹیوز کے، لیکن انگریزی میں آپ کو معلوم ہے گڈ، بیٹر، بیسٹ، سیاہ، سیاہ تر، سیاہ ترین، سفید، سفید تر، سفید ترین، تین، گڈ، بیٹر، بیسٹ، عربی زبان میں صرف دو آتے ہیں۔ اگر تو کوئی صفت آ رہی ہے بغیر کسی من کے، تو اس کے معنی ہے یہ سپرلیٹیو ڈگری ہے، اور اگر من کے ساتھ آئے تو کمپیریٹیو ڈگری ہے۔ کمپیریٹیو ڈگری کی میں نے مثال آپ کو دی تھی،
جو کہا تھا ابلیس نے, انا خیر من ہو, وہاں بہترین ترجمہ نہیں ہو سکتا, میں اس سے بہتر ہوں. یہ سیکنڈ ڈگری آئے گی, کمپیریٹو ڈگری ایڈجیکٹیو کی, انا خیر من ہو. لیکن جب کہا گیا خیرکم, کوئی من نہیں ہے شامل, تو تم میں سے بہترین انسان, خیرکم افضلکم, تم میں سب سے انسان جو افضل ہے, یہ بغیر من کے آئے گا تو یہ سپرلیٹیو ڈگری ہے. خیرکم, تم میں سب سے بہتر, تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھے اور سکھائیں. کہ انٹرنس ایگزامینیشن کہلاتا تھا, ایک میٹرک کے امتحان کو کہتے تھے انٹرنس, کیا مطلب؟ داخلہ. میٹرک کے بعد آپ اصل میں علم کی دنیا میں داخل ہوتے ہیں. میٹرک تک آپ کو مسلح کیا جاتا ہے, آپ انگریزی سیکھ لی, آپ نے انگریزی لٹریچر پڑھی ہے, اب چلیے عربی سیکھ لی, اب عربی کتابیں پڑھیے, جائیے آگے, شہریت کے کچھ اصول پڑھ لیا, پولیٹیکل سائنس پڑھیے. تو انٹرنس انٹو دی سٹی آف نالج, وہ امتحان ہے میٹرک. کیونکہ قرآن کے بارے میں حضور نے فرمایا, عام طور پر لوگ اسے سمجھتے ہیں صرف حفظ کے بارے میں, کہ قرآن وحشی اونٹ کے مانند ہے, اگر باندھ کے نہیں رکھو گے بھاگ جائے گا. تو جو لوگ حفظ کر لیتے ہیں, وہ حفظ کرنا تو ایک ہے مرحلہ, اسے برقرار رکھنا بہت بڑا مرحلہ ہے, بہت بڑا مرحلہ ہے. کانسٹنٹ ایفرٹ درکار ہے, ورنہ بھاگ جائے گا قرآن. اور ہمارے ہاں جو لوگ, جو اونچے طبقے کے لوگوں میں ایک بہت بڑی اس وقت چلی ہوئی ہے تحریک بچوں کو جو حفظ کرانا, اکثریت ان کی کیا ہوتی ہے, اس کے بعد انہوں نے پڑھنا ہے, میڈیکل پڑھنا ہے, جو کوئی انجینئرنگ پڑھنی ہے, ان کا پروفیشن کچھ اور ہے جس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو قرآن محفوظ نہیں رہے گا, قرآن تو بھاگ جائے گا. الا یہ کہ آپ ہر سال تازہ کریں, ہر سال رمضان میں سنائیں, روزانہ کا معمول بنائیں, یا آپ کی کوئی دینی سرگرمی ایسی ہے کہ جس میں قرآن مجید کا حوالہ بار بار آ رہا ہے اور آپ کو سہولت حاصل ہو گئی ہے کہ آپ کو کوئی انڈیکس دیکھنے کی ضرورت نہیں, کوئی ریفرنس بک دیکھنے کی ضرورت نہیں, آپ کو قرآن مجید کی وہ آیات مستحضر ہیں. اسی طریقے سے یہ علم قرآن بھی بھاگ جائے گا. دنیا کی ایک دولت وہ ہے جو خرچ کرنے سے کم ہوتی ہے, اور ایک دولت وہ ہے جو خرچ کرنے سے بڑھتی ہے. پیسے خرچ کریں گے کم ہوں گے, علم کو خرچ کریں, پھیلائیں, عام کریں, دوسروں کو دیں, یہ اور بڑھے گا اور بڑھے گا اور بڑھے گا. اور اسے کہیں بند کر کے رکھ لیا اپنے دماغ کے اس پنجرے کے اندر, اٹ ول وینش, ختم ہو جائے. تو قرآن مجید کا سمجھنا, اور اس میں بھی تین لیول ذہن میں رکھیے, قرآن کا ناظرہ پڑھنا اور پڑھانا, یہ بھی اس کے اندر شامل ہے, قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھنا, قرآن کو سمجھنا, اور سمجھنے کے دو لیول, تذکر, اس سے سبق حاصل کر لینا. اس کے لیے وہ قرآن بہت آسان کتاب ہے, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. دوسرا لیول تدبر, اس کے اعتبار سے مشکل ترین کتاب, پھر اس پر عمل کرنا ہے. اس کے بھی دو لیول ہیں, انفرادی سطح پر, وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, اور ایک اجتماعی سطح پر, قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَسْتُمْ عَلَى شَيْءٍ حَتَّى تُقِيمُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ. اے نبی, کہہ دیجئے ان سے, اے یہودی اور اے عیسائی, تمہاری کوئی حیثیت ہماری نگاہ میں نہیں ہے جب تک کہ جنہیں تم مانتے ہو تورات کو اسے قائم کرو, مانتے ہو انجیل کو تو قائم کرو. صرف کتاب مقدس کی حیثیت سے اس کی عزت تعظیم یہ نہیں. اسی طرح ہم یہ کہہ سکتے ہیں, یا اہل القرآن لستم علی شیء حتی تقیموا القرآن وما انزل الیکم من ربکم, اے قرآن کے حاملو, تمہاری کوئی حیثیت ہماری نگاہ میں نہیں ہے, تم ہم سے دعا کرنے کا حق نہیں رکھتے جب تک کہ قرآن کو نافذ نہیں کرتے. قرآن کے ساتھ وہ بھی جو ہم نے اور اتارا, اور وہ اور اتارا کیا ہے, وہ وحی خفی ہے جو حدیث اور سنت کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے. پھر آخری, قرآن کو عام کرو, پھیلاؤ, اور اس میں جیسا کہ میں نے کہا, یہ تذکر کے لیول پر بھی ہوگا اور تدبر کے لیول پر بھی ہوگا. ہائیسٹ لیول آف کانشیسنیس, اعلیٰ ترین فکری سطح پر قرآن کو پیش کرو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. اللہ اللہ